کرسے کو قبول کرے مولا عباس کے علم و تابوت کی زیارت کی بس عزادارو روئے آنسوؤں کا نظر آ رہا ہے تابوت حسین غریب واویلا واویلا آ رہا ہے تابوت حسین غریب واویلا واویلا Let's go.
تمام مومنین مومنات شاہ کے من ادادار یہاں پہ ہے سلابت ہے گروی کر دیا اب چلتے ہیں اس 72 تابوت کو دفن سورہ کربلا کے منظر میں منتقل کرتے ہیں 5 تابوت آگے آگے ہوگا علم ہوگا انجمن حیدری محمد آباد اسٹیج تمام شبھیوں کے پیچھے انجمن غنچہ قاسمیہ حزب دستور قدیم ہوگی سارے شبھی آگے ہوگی پیچھے انجمن غنچہ قاسمیہ اپنا شاہکار نظرانے عقیدت کربلا میں سونے والوں محبارو الوداع ٹکرائے گا کیا کوئی بڑے جو وقت کو میسم کے نقش پر چل کر فراز دار سے ابن علی کی بات کرو یہ گنگ و جمن کی وادی اور انہوں نے ایک نام رکھا اس کا پریاگ راج آزاداری اس کے ڈائریکٹر کم سے کم 300 لوگوں کو لے کر پریاگ راج کے ڈائریکٹر علی صاحب جو ہمارے آفتاب بھائی کے بچے ہیں وہ دریا بار قبرستان پہنچ رہے میں آپ سے گزارش کر رہا ہوں کہ اپنی پوری ٹیم لے کر آپ چلیں قید خانہ شام اور درد انگیز منظر کشی کو آفتاب صاحب آپ بھی چلیے سارے